अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शेर हो गई है बुक आपके साथ? नहीं हुई अभी? हाँ हो गई है। मेरे पास नहीं हो रही, मुझे स्टॉप करके दोबारा करनी पड़ेगी। चले ना। तो ये है बुक 2 और इसका हमने लेसन नंबर 8 पढ़ना है। और बहुत ही आसान है, बुक 1 और 2 सब बिल्कुल आसान है। सभी कुछ आसान होता है, जो नहीं आता होता वो मुश्किल होता है। छोटी सी पहेली कोई पूछता है ना, और वो भी ना आती हो तो हम कितना सोचते हैं और करते हैं, और हालांकि वो मामूली सी चीज होती है, लेकिन जब आ जाती है तो, और जब नहीं आती तो कितनी मुश्किल में होते हैं हम। अल्लाह करे आ जाए, इज्जत रह जाए, इज्जत रह जाए। लेकिन नहीं आती समझ में। जब आ जाती है तो कहते हैं वो इतनी आसान थी। यही हाल है यहाँ पे भी, पढ़ने का भी। तो लेसन नंबर 8 है, कौन आएगा पढ़ेगा? अदरसु सामिनु। ठीक है। अदरसु सामिनु। ये मुब्तदा खबर कभी भी नहीं बन सकते, क्यामत भी आ जाएगी तो नहीं बनेंगे। 8वां सबक। ना इसमें इसका ट्रांसलेशन आ रहा है, ना इसमें तनवीन आ रही है, ना इसमें है आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा। ना इसमें एक का तर्जुमा आ रहा है। तो ये कौन सा मुरक्कब है? अब मैं बोलूंगी तो ऑनलाइन आएंगे आप लोग। रुखसाना आप आए? जी। हाँ। अदरसु सामिनु। सा सामिनु, इसको सीन की तरह नहीं पढ़ना, ठीक है? तो 8वां सबक, ये मुझे बताएं कौन सा मुरक्कब है? ताम है या नाकिस है? पहले तो ताम या नाकिस में जाए। नाकिस। नाकिस है, ठीक है, वेरी गुड। अब नाकिस में हमने 4 मुरक्कब पढ़े। जारी, इशारी, इजाफी, तौसीफी। हर एक के जी। इंग्रेडिएंट्स अलग है ना, है ना? जारी का अलग है, जी। इशारी का अलग है, इजाफी का अलग है, तौसीफी का अलग है। तो ये कौन सा मुरक्कब है फिर? जारी। जारी में? मुराकबे तौसीफी वाली। हाँ, जारी में तो एक हरफ हम्म। जर होता है ना। ओ। अच्छा। ओ पेश ऊपर, अच्छा। कैसी बात कर रहे हैं आप? मैंने नहीं, अभी माँ एक्सक्यूज के नहीं, नीचे अभी जो अभी कसरा। लेम एक्सक्यूज नहीं देना, क्योंकि ये इतनी बड़ी गलती है। जारी का मतलब है उसमें एक हरफ जर होगा, और हरफ जर हरफ होता है। और हरफ जर होते हैं बीता, काली, फी, मिन, इला, अला व हत्तान, ये सारे कुरान में आते हैं 11 के 11। हरफ जर। लिल्लाही। ली हरफ जर है। लिल्लाही, लिल्लाही जो है ना, 2 उरूफ, 2 हैं ये। एक वो ली। मीम के नीचे कसरा नजर आई थी ना। हाँ। अल्लाह ही। अल्लाह ही। अच्छा। ली प्लस अल्लाह का मजमू है। अब अल्लाह हु था, लेकिन ली ने क्या कर दिया, उसको लिल्लाह ही कर दिया, इसके साथ मिल के मुरक्कब बना दिए। पहले जी। अल्लाह हु वन वर्ड था, ठीक है? फिर ली लगा, हरफ जी। जर लगा, लिल्लाह ही हो गया। तो ये होता है मुरक्कब जारी। अब ये कौन सा मुरक्कब है मुझे बताएं, रुखसाना। मुराकबे तौसीफी। जो मैंने आपको पहला लेसन दिया था ना, वो इसी पे दिया था। मैंने कहा था जो बैलेंस्ड होते हैं ना दोनों तरफ, वो मुरकबे तौसीफी बनते हैं। इधर भी एक पेश आ रही है, इधर भी एक पेश आ रही है। ये भी वाहिद है, ये भी क्या है, वाहिद है। ये भी मरफू है, ये भी मरफू है, ये भी मार्फा है, ये भी मार्फा है। दोनों मार्फा है, ये नहीं है कि एक मार्फा एक नकरा है। दोनों मार्फा है। जी। और क्या है? एक और चीज भी होती है। ये भी वाहिद है, ये भी वाहिद है। ये मरफू है, ये मरफू है, ये। अच्छा, दूसरी चीज जो है वो ये है कि ये
जो इम्पोर्टेंट चीज है मुरक्कब तौसीफी के लिए कि ये किसी चीज का नाम होता है, और ये नाम नहीं होता, ये सिफत होती है। जैसे आपके बच्चे के दो नाम होते हैं ना, एक आपका पासपोर्ट वाला नाम जी और एक जो घर में पुकारा जाता है उसको, छोटा कर लेते हैं उसको, है ना। तो ये वो है जो जी पासपोर्ट वाला है, असली नाम, और ये है जो सिफाती नाम है उसका, बच्चे का निक नेम। तो शर्त ये है मुरकब तौसीफी की कि ये आपका किसी चीज का नाम हो। देखिए, मिर्च कहेंगे तो आगे आप क्या कहेंगे? लाल, हरी, जी नीली, पीली, है ना, जो भी कहेंगे, हर जी कलर की मिर्चें आती है ना यहाँ पे। मिर्च क्या है? वो असल नाम है मिर्ची, और ये सिफाती नाम है, नीली, पीली, हरी, जो भी है। जी अगर मिर्च ही नहीं होगी, लाल, नीला, पीला कहेंगे, तो ये तो मुरक्कब नहीं बनेगा, क्योंकि जी असल चीज तो आपने लगाई ही नहीं। तो दरस नहीं होगा, किसी चीज का नाम नहीं होगा, तो जितनी भी सिफात लगा लें आपका मुरक्कब तौसीफी नहीं बनने वाला। पहले इसमें जात आएगा, किसी चीज का नाम आएगा, आपकी सराउंडिंग में जितनी चीजें हैं उनका एक नाम है। बताएं मुझे किस चीज का नाम नहीं है जो आपकी सराउंडिंग में है? किस चीज का नाम नहीं है? आपकी आंख का नाम नहीं है, कान का नाम नहीं है, आप बोल नहीं है, आपकी जुबान का नाम नहीं है, आपके होंठों का नाम नहीं है। आप मुझे बताएं किस चीज का नाम नहीं है? आपके हाथों का, आपके नाखूनों का, आपकी उंगलियों का, हर चीज का एक नाम है। जी वो सिफत नहीं होती, वो इसमें जात होता है। ठीक उसके बाद फिर हम कहते हैं लंबी उंगलियां, लंबे नाखून, छोटे नाखून। नाखून क्या है? वो इसमें जात है। जैसी कोई चीज हम देखते हैं उसका एक नाम रख देते हैं, जी उसको उसके नाम से पुकारते हैं। वो जरूरी नहीं कि वो उसका वो पासपोर्ट वाला नाम ही हो। मर्द, औरत, जी बच्चा, लड़का, लड़की, जो भी है, ये भी एक नाम ही है जी ना। जी वो ये आएगा तो फिर उसके बाद सिफत लगेगी, तो फिर मुरकब तौसीफी बनेगा। बैलेंस भी होने चाहिए, और ये भी ठीक होना चाहिए। अगर देखें, कुरान मजीद में आता है अर रहमान अर रहीम, आता है कि नहीं आता? जी अब आप कहें कि ये दोनों मिलके में बैलेंस हो रहे हैं भाई, इधर भी जेर एक जेर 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 अलिफ लाम आ रहा है, ये तो वाहिद है, ये बना मुरकब तौसीफी बना दे, ये मुरकब तौसीफी बनेगा? नहीं बनेगा, क्योंकि ये भी नहीं सिफत है और ये भी सिफत है। इसमें जात तो आया ही नहीं इसमें। जी तो इसमें जात क्या होगा? ये जिसकी ये सिफात हैं वो ही इसमें जात होगा ना, जिसको जी मौसूफ कहते हैं। तो कौन है? अल्लाह अल्लाह। अल्लाह, अल्लाह के साथ सिफत नंबर एक, सिफत नंबर दो मिलेगी, फिर ये मुरकब तौसीफी बनेगा। बगैर अल्लाह के, बगैर अल्लाह का जाती नाम है ना भाई, बाकी तो सिफाती नाम है। जी ये सबसे बड़ी मिसाल है जी मुरकब तौसीफी की। अल्लाह का एक जाती नाम है और बाकी सिफाती नाम है। तो जाती नाम प्लस सिफाती नाम इज इक्वल टू मुरकब तौसीफी। तौसीफ अब ये दर्स एक जाती नाम था, सबक, किसी चीज का नाम है जी सबक। अव्वल, दोम, सोम, जो भी लगाते जाएं, चाहे अरबी में लगाएं, इंग्लिश में लगाएं, लेसन वन, लेसन एट। तो जी लेसन क्या है? वो है इसमें जात, और आगे एट, सेवन, सिक्स उसकी सिफत आ रही है। ये दोनों मिलके, चाहे इंग्लिश में बनाए, उर्दू अरबी में बनाए, मुरकब तौसीफी बने। ठीक है, अब इस टॉपिक पे कोई बात नहीं होगी कि बहुत हो चुकी है, दोबारा आ जाओगे। तो हर जो चार मुरक्कब है, आपने इसको छूटते ही आपने इसको मुरक्कब जारी कह दिया। कहाँ से जारी है? ये इशारी भी नहीं है, इशारी में भी एक इशारा होता है। और चार ही मुरक्कब पड़े हैं ना, मुरक्कब इजाफी होता है। क्या ये मुरक्कब इजाफी है? नहीं नहीं है। मुरक्कब इजाफी की शक्ल ही ये नहीं होती। एक शक्ल याद रख लें मुरक्कब इशारी की, एक शक्ल याद रख लें मुरक्कब इजाफी की,
ایک رکھ لیں مرکب توصیفی کی اور جی ایک رکھ لیں مرکب جاری کی. صحیح ہے. وہ جی شکل ذہن میں لایا کریں اور میچ کیا کریں اور پھر بولیں گے اچھا یہ تو مرکب جاری کی شکل تو بن ہی نہیں رہی. للہ ہی ہے نا. جی للہ ہی تو ہے ہی نہیں. لی نہیں ہے, حرف جر نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. اس کے بعد اگلے پہ آ جائیں تو وہ اشاری, تو اشارہ بھی اس میں نہیں ہے تو اشاری سے بھی نکل گیا. اب آ جائیں مرکب اضافی پہ. تو مرکب اضافی میں کیا ہوتا ہے, اس کی شکل کیا یاد رکھیں گی مرکب اضافی کی؟ کتاب اللہ, بیت اللہ کر لیں. یہ زیادہ اور بھی آسان ہے. بیت اللہ سبھی بولتے ہیں, بولتے ہیں نا. جی تو کیا یہ والی شکل اور یہ والی شکل مل رہی ہے؟ نہیں تو یہ ہو گیا مرکب اضافی. اور یہ والی بالکل الگ ہے, یہ بیلنسڈ ہے. اس میں پہلے اس میں ذات ہے, پھر اس میں دونوں اسم ذات ہے. گھر بھی کسی چیز کا نام ہوتا ہے, اللہ بھی کسی چیز کا ذاتی نام ہے. یعنی چیز کہہ رہی ہوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے. تو یہ دونوں ذاتی نام ہے. جی ان میں صفت تو ہے ہی نہیں کوئی. جی اس میں ایک ذاتی نام ہے اور ایک صفت آ رہی ہے. درس سبق جو ہوتا ہے, لیسن جو ہوتا ہے, کسی چیز کا نام ہوتا ہے اور اس کے آگے صفت, ساتواں, آٹھواں, اول, دوئم, سوئم, وہ صفت ہوتی ہے. پہلے اس میں ذات آتا ہے, پھر صفت آتی, تب مرکب ٹھیک توصیفی بنتا. تو یہ سب سے پہلے میں نے پوچھا تھا تام ہے یا ناقص ہے, آپ نے کہا ناقص ہے. اب ناقص آپ نے کیوں کہا تھا بتائیں مجھے, آپ نے تام کیوں نہیں کہا؟ آپ نے تام کیوں نہیں کہا تھا؟ ناقص آپ نے صحیح کہا تھا, میں نے ویل ڈن بھی اس کہا میں تھا, لیکن ہے جملہ پورا نہیں ہوتا اس میں ایک اور معرفہ اور ناقص. ہاں، جملے میں کیا ہاں ہوتا ہے جب آپ تام کہتی ہیں تو ایک معرفہ ہوتا ہے اور ایک نکرہ ہوتا ہے آگے. ٹھیک اس لیے آپ نے اس کو اس سے نکال دیا, تام سے نکال دیا. مطلب میں تو بعد میں جانا ہے, پہلے تو دیکھنا ہے یہ معرفہ اور یہ نکرہ ہے بھی کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, جی یہ تو دونوں ہی معرفہ ہیں. تو یہ تو جو تام سے تو یہ نکل گیا. تام تو یہ بن ہی نہیں سکتا کیونکہ ادھر بھی معرفہ ہے, ادھر بھی معرفہ ہے. اب یہ ناقص میں آ گیا تو ناقص میں چار ہی ہوتے ہیں, ایک جاری ہوتا ہے, ایک اشاری ہوتا ہے, ایک اضافی ہوتا ہے اور ایک توصیفی ہوتا ہے. تو جاری بھی نہیں تھا, اشاری بھی نہیں تھا, اس میں بھی ایک اشارہ ہوتا ہے, ذالک الکتاب. اشاری کی مثال ذالک الکتاب یاد رکھیں. ذالک بھی ہے آگے, الکتاب پہ الف لام بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے, جی لازم ذالک الکتاب, الف لام ضروری ہے وہاں پہ, کیونکہ الف لام ہٹا دیں گی ذالک کتابن تو وہ معرفہ نکرہ ہو کے جملہ بن جائے گا. جی اچھا, تو اشاری سے نکال دیا. اس کے بعد آپ کا اضافی بھی نہیں بن رہا کیونکہ وہ تو کتاب اللہ ہی والی شکل ہوتی ہے. صحیح ہے. تو جی کتاب پہ تو الف لام آ ہی نہیں رہا, یہاں الف لام آ رہا ہے. صحیح ہے. جی تو کتاب اللہ میں تو نہیں آتا, کتاب جو مضاف ہوتا ہے اس پہ کبھی الف لام نہیں آتا, تنوین بھی نہیں آتی. تو چلو تنوین تو نہیں آ رہی لیکن الف لام تو آ رہا ہے نا. تو یہ مضاف سے بھی نکل گیا. تو جب یہ مضاف بنا ہی نہیں تو یہ مضاف الیہ بھی نہیں بنا. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی اس کے اوپر جی دیکھیں پیش آ رہی ہے تو مضاف الیہ تو زیر لیتا ہے, کتاب اللہ رسول اللہ ہے نا. تو وہ والی جی شکل بھی ایک مثال یاد رکھ لیں. اور باقی مرکب توصیفی کی تو یہی یاد رکھ لیں. ٹھیک الدرس الثامن, 8واں سبق. اب پڑھنا شروع کریں. میں پڑھوں. آپ ہی مائک پہ, آپ کو ہی بلایا تھا. آپ نے یہ پڑھا تھا نا الدرس الثامن. آپ اپنی پرانی اسٹوڈنٹوں کو پڑھاتی رہے, میں آپ کی مطلب کلاس لیتی رہوں گی تاکہ میں سنتی رہوں اور دیکھتی رہوں آپ سے. دیکھیں یہ بک تو نئےوں کے لیے بھی ہے, سارے نئے ہی بیٹھے ہوئے جتنے بھی ہیں, جی کومل مجھے ہیں. تو ابھی کچھ بھی نہیں آتا ہے. اچھا, آپ کو یہ پڑھنا نہیں آتا, مجھے بتائیں. ایسے کبھی بھی نہیں نہیں بولے, ایسے آپ کبھی بھی نہیں پڑھ سکیں گے. جب آپ نہیں نہیں بول یہ تو دیتے میں ہیں تو پڑھیں. یہ ہاں تو میں پڑھ. پڑھ دوں. نہیں عربی تو میں زیادہ کچھ نہیں پڑھا رہی, میں جتنا بتانا تھا وہ بتا دیا. مرکب ناقص اور مرکب تام کا فرق میں نے آپ کو بتا دیا.
अब मैंने कुछ नहीं बताना, सिर्फ आपने पढ़ना है। सही है, चलिए हाँ। पढ़। अल अल मुदर मुदर्रसु मुदर्रसू कुम क्यों हो गया? अल मुदर्रा, अगर यहाँ पे मुदर जबर होती ना तो मुदर्रा होता। मुदर्रिसु हाँ देखा, पहली अभी आपको ठीक हो गया ना। अल आपने पढ़ा तो आपकी मुदर्रिसु गलती निकली ना। जी। हाँ तो पढ़ेंगी तो गलती निकलेगी, गलती करेंगी तो गलती निकलेगी। अल मुदर्रिसु। अल मुदर्रिसु मैंने कल भी कहा था, माँ के पेट से कोई कुछ नहीं सीख के आता, ला इल्म पैदा होते हैं। जी। सिर्फ उसको रोना हम आता होता है बस। अल कुम मुदर्रिसु। आगे क्या है? कुम कुम तो नहीं है, अब अह इतनी बड़ी गलती आप कर रहे हैं। कम कम। कम। उर्दू इंग्लिश में बोलते हैं ना कम। ये वो वाला कम नहीं है, इंग्लिश वाला। लेकिन आवाज तो मिलती है ना, कम। जी। कम, आगे क्या है? अख अखुन अखन। दो जबर है ना। अखन अखन। अखन लका। लाका हम्म, लाका या या मोहम्मदू या मोहम्मद। ठीक है ना। क्वेश्चन मार्क लगी है। हाँ, क्वेश्चन मार्क क्यों आया? क्योंकि कम आ गया है शुरू में। ठीक है ना। तो जी कम क्या है? वो क्वेश्चन के लिए आता है, जैसे मन और माँ क्वेश्चन के लिए आते हैं, ऐसे कम भी क्वेश्चन के लिए आता है। तो तो ये इस जो गोल राउंड है ये स्कूल है। सुकून है ना, ये यहाँ पे भी है। जिस लफ्ज के ऊपर सुकून होता है उसको साकिन करके पढ़ते हैं। यानी उस साकिन का मतलब है, हरकत का मतलब होता है आगे बढ़ना। जी हरका का मतलब होता है आगे, गाड़ी भी चलती है ना तो हरकत होती है तो गाड़ी आगे बढ़ती है ना। जी साकिन का मतलब होता है कि आपने वहां रुक जाना है, ठहर जाना है, स्टॉप करना अच्छा है। अल, आगे नहीं बढ़ना। अब देखिए हरकत में मुंह, मुंह आगे जा रहे हैं ना, मुंह। जी दर रे सू, तो ये जितनी भी हरकत है ये सब हरकत है। जी हरकत का मतलब होता है आगे बढ़ना, आगे बढ़ रहे हैं। जी जी इसमें आपने अल, रुक गई हैं बिल्कुल, जुबान को कम, कम, रुक गई हैं आप। सुकून, साकिन। सही है। अखन। जी अखन किसको बोलते हैं? अखुन से ही निकला है अखन। अखुन किसको बोलते हैं? अखुन भाई भाई को बोलते हैं अखुन। उसी से अखुन अखन बन गया, ठीक है ना। दो जबर जी लगे तो अलिफ भी आ गया आगे। जब दो जबर नहीं थे, दो पेश थे, तो आपका अलिफ नहीं आया। और जैसे ही आप ठीक जेर अखिन करेंगी फिर अलिफ नहीं आएगा। सिर्फ दो जबर आएंगे तो आगे अलिफ ऐड होगा। कम जी अखन लका। ला, लक लाम और काफ, लका। या मोहम्मदू, ए मोहम्मद, तुम्हारे कितने भाई हैं? कम का मतलब कितने, हाउ मैनी। हाउ मैनी। हाउ मैनी ब्रदर। ब्रदर्स का तर्जुमा करेंगे। आ वाहिद रहा है लेकिन तर्जुमा बाकी लोग भी सुने, जमा में करेंगे। तुम्हारे कितने भाई हैं ओ मोहम्मद? मोहम्मद तुम्हारे कितने भाई हैं? तुम्हारे का तर्जुमा कहाँ से है? लका। ठीक है, आगे पढ़े। ली। ली अखुन वाहिदुन हम्म, ली मेरा, मेरा कह दिया, में मेरे लिए। ली का मतलब होता है लिए, आसान है ना। ली जी का मतलब क्या होता है? लिए। जब भी ली आए, लिल्लाही, अल्लाह के लिए। ली ठीक का मतलब लिए, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। सही है। ली जी मेरे लिए। मेरे लिए, या का मतलब मैं होता है। मेरे अच्छा लिए वो जवाब दे रहा है, मेरे या मेरे लिए अखुन वाहिदुन। अखुन जी वाहिदुन का क्या मतलब है? एक भाई है। एक भाई यानी मेरा एक भाई है। जी तुम्हारे कितने भाई हैं? मेरा एक भाई है। एक भाई अखुन। अगर सिर्फ अखुन होता ना तब भी हम एक भाई बोलते। ठीक है। ठीक तनवीन आ रही है ना जी तो उसका मतलब एक। लेकिन वाहिदन उसने थोड़ा ताकीद के लिए बोल दिया।
ठीक है। ठीक है ना। मेरा एक ही भाई है, और मेरा मेरा शुरू में मुरक्कब जारी, वो जो खबर है उसको शुरू में ले आए और मुब्तदा बाद में ले गए। तो ये कभी कभी इस तरह से होता है, लेकिन अभी आप उसको छोड़ें। और ये बाकी जिनको समझ आ गई है वो देख लें कि खबर मुकद्दम है, और खबर मुकद्दम क्यों लाई जाती है, और कलाम में जोर पैदा करनी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ही, और अल्हम्दुलिल्लाह ही का क्या मतलब होता है? अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, आप अल्हम्दुलिल्लाह। तारीफें जब अल्लाह हम की। कहते हैं ना वलिल्लाहिल हम्द, ठीक है, ये बातें जरूरी है सीखनी। वलिल्लाहिल हम्द, अब क्या हो गया? उल्टा हो गया ना। अल्लाह जी ही के लिए। हाँ, तो जब मैं इसको शुरू में ले गई, इस खबर को मैं शुरू में उठा के ले गई, तो अब इस कलाम जी में जोर पैदा हो गया। अल्लाह ही के लिए ये तमाम तारीफें। वलिल्लाहिल हम्द कब पढ़ते हैं? तकबीरात, हज में तब एक तकबीरा, ईद पे तकबीरत, वलिल्लाहिल हम्द। तो अल्हम्दुलिल्लाह में कोई जोर नहीं है, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। बस एक बता जी दिया गया है, खबर दी जा रही है कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। जी लेकिन जब उल्टा कर दिया, वलिल तमा अल्लाह ही के लिए हैं, अल्लाह ही का पहले तर्जुमा आ जाएगा, तमाम जी तारीफें। तो यहां पर भी ये है कि मेरा मेरा सिर्फ एक भाई है, तो ली पहले जी। आ गया। उसके बाद आगे पढ़े अल मुदरिसू, वाकुम फिर कुम, उ फिर कुम, उख फिर कुम। कम। कम मोमिन कम। एक सुराख से दो बार नहीं डसा जाता। एक जगह से उसका पैर रख, अंगूठा सुराख पे आ गया और उसने सांप ने डस लिया, दोबारा रखेगा जाके? दोबारा उसी पे पैर रखेगा जाके? मुझे बताएं। मैं तो नालायक हूँ स्टूडेंट आपका। अगर आपकी कम। ये सोच है तो सॉरी, मैं फिर नहीं पढ़ा सकती आप। अगर आपकी ये अब सोच को तो पहले पॉजिटिव करना है, शैतान को तो पहले भगाना है ना, है। तो इंशाल्लाह आपके साथ लगी रहूंगी ना, इंशाल्लाह हाँ, सीखूंगी ना। लगी रहने का मतलब है माइक पे भी आना है और पढ़ना भी है। ठीक है, अपनी बारी पे आपने पढ़ना है, बाकियों को भी बारी देनी है, लेकिन आपने भी पढ़ना है। क्योंकि छूट वो नहीं। फौरन भूल जाती हूँ ना। अच्छा, अब मुझे बताएं, कम और कुम, कम। या मैंने कम। इंग्लिश में लिखा भी कम, फिर भी ये कुम हो गया, तो इसमें मेरी गलती है। कम। इसमें आपकी भी जी। गलती नहीं है। व कम। हम्म। थोड़ा बड़ा कर लो। हाँ, कम। उख्तन हम्म। लाका। लका, लका। लक। ठीक है ना। और जी तुम्हारी कितनी बहनें हैं? उख्तुन, उख्तुन जी। बहन होती है और अखुन भाई होता है। ये मैंने लिखा था, ठीक। भाई और ये बहन। और तुम्हारी कितनी बहनें हैं? कम का मतलब हाउ मैनी सिस्टर डू यू हैव, हाउ मैनी सिस्टर्स डू यू हैव, तुम्हारी कितनी बहनें हैं। फिर क्या कह रहा है वो? ली ली शुरू में आ गया, उख मेरी। उख्तानी। उख्तानी। हम्म, उख्तुन के आगे हमने क्या लगा दिया? आनी साउंड। क्या बन हम्म। गया? दो का मतलब हो मुसन्ना। गया ना। दो। कल मुसन्ना बन गया। कल हमने पढ़ा था ना, ठीक। किताबुन किताबानी, हाजा हाजानी। तो रिलेटेड है ना सब एक दूसरे से, है ना। जी जी कल हमने उख्तुन, किताबुन किताबानी, और क्या क्या पढ़ा था? किताबुन और कलमुन कलमानी, है ना। और क्या पढ़ा था? जी। और लफ्ज भी थे बहुत सारे। तो जो भी लफ्ज होता है उसके आगे आनी साउंड लगाएंगे तो मुसन्ना बन जाएगा। ठीक। और जमा जो होती है वो आनी साउंड से नहीं बनती, वो ऊना साउंड से बनती है। और किसी की जमा जी। ऊना साउंड से बनती है, तो किसी की क्या होती है? अब ये मुअन्नस है ना, आनी। तो ये आतुन साउंड से बनेगी, जमा बनेगी आतुन साउंड से। मुस्लिमातुन, मुस्लिमतुन, जी मुस्लिमातुन। तो ये मुअन्नस है तो आतुन साउंड से बनेगी। अगर ये मुजक्कर होता ना तो फिर किससे बनता? ऊना साउंड से बनता। तो बहरहाल ये चीज हम बात की, हम पहले आप पढ़ें, ली उख्तानी, आनी साउंड आ गई तो मेरे दो का मानी दो देगा, मेरी बहनें। दो बहनें हैं। अल मुदरिसु,
कम, ओ हा, अजलतन, ल, लहा, अजलतन, ओ ऊपर वाला, नहीं ये वाला कम, पढ़। कम अजलतन लिदर्राजती, ती, दी, लिद्दर्राजती, लिदर्राजती या हामिदु। दू, कम कितनी, कितने, हाउ मैनी, है ना। जी, अजलतन, अजलन, अजल बोलते हैं ना, उजलत भी बोलते हैं उर्दू में, है ना। सबसे पहले जो भी लफ्ज आए ना नया, उसका अपनी जुबान में देखें, हमारी जुबान में यूज होता है, फिर आप जल्दी उसको पकड़ पढ़ लेंगे। तो उजलत होता है हमारी जुबान में, उजलत क्या होता है, तेजी से कोई काम करना, तेजी से, उजलत में है, वो बहुत तेजी में था, है ना, जी, उजलत। अब अजलतन क्या है, ये है आपका गाड़ी का पहिया, तेज अच्छा, चलता है कि नहीं, जी, तेजी में होता है कि नहीं होता, पहिया जी, होता ही तेज है, आप उसको हाथ से भी ला दें, थोड़ा सा धक्का दे दें तो भाग जाता है ना। जी, तो उसी से ये अजलतन पहिया बना हुआ, व्हील इंग्लिश में कहते हैं, WHEEL, व्हील। और लिद दराजाती, दराजा क्या होती है, बाइक। अरे, बाइक होती है ना, कोई भी बाइक ले लें, बाइक वही होती है जिसमें दो साइकिल होते हैं, बाइसिकल कह लें, ठीक है ना। अच्छा, तो वो आपकी ठीक, दरवाजा है। तो साइकिल के लिए कितने पहिए हैं, कम अजलतन लिद दराजाती या हामिदु। साइकिल में कितने पहिए हैं। हामिद से पूछ रहा है। हाँ पूछ रहे हैं, हामिद से पूछ रहा है, ए हामिद, कम हम्म, अजलतन, अजलतन लिद दराजाती, साइकिल में कितने पहिए होते हैं। तो वो जी, क्या कह रहा है, लहा। असल ला, में यहाँ पे आपको हाँ, मुसन्ना ही सिखाया जा रहा है आज, मुसन्ना ही आजल, सिखाया जा रहा है, अजलतानी। तानी, तो उसमें कितने पहिए होते हैं, दो, दो पहिए होते हैं, तो आनी साउंड लगाएंगे उसी के आगे, ठीक है। आप जी, इसके आगे आनी साउंड लगाएं तो अजलतानी बन जाएगा, दो पहिए होते हैं। इसी तरह दरवाजा है, और दो बाइसिकल बनानी हो तो आप आनी साउंड लगा दें, दरवाजा। उख्तुन का ठीक, बनाना था तो आनी साउंड लगाई, दो बहनें। तो इस सबक में आपको मुसन्ना ही पढ़ाया जा रहा है, ठीक, वही जो कल हमने पढ़ा है, कोई नई बात नहीं है। अच्छा आगे क्या है, वो हमने लिसानुल कुरान बुक में पढ़ा था या मदीना बुक में पढ़ रहे हैं। अगला पढ़े, कम। ये पाकिस्तान में भी मिल जाती है। ये यहाँ भी मिल जाती है, यार जी, स्टोर पे पड़ी हुई है, ठीक है। कम, आप हाँ, और सबसे ज्यादा तो अच्छा था घर बैठे मंगा लें, ठीक है ना। तो किसी का ये प्राइम, अमेजोन का प्राइम अकाउंट होता है, मुझे तो नहीं पता ना, मैं अकाउंट बनाती हूँ ना कभी आई, मंगाती हूँ। ईदन, कम कम ईदन, ईदन, ईद नहीं है, ईदन, ईद है आपका, देखिए उर्दू में लफ्ज ई, यूज हो रहा है, ईदन। ईदन, कम ईदन, फिस फी, सन, फिस फी, सनती, फिसना, सनाती, हम्म, या जिक, जकरिया, जाकर, जकरिया, नाम है ना जकरिया। जकरिया, जकरिया, अभी जकरिया, कल भी एक बच्चा है तो उसका नाम जकरिया, नाम है। जकरिया, यहया, जी, ये नाम है सारे, जी, तो नबियों के नाम है, या जकरिया। तो कम ईदन, उससे पूछा जा रहा है, जकरिया से पूछा जा रहा है, कम ईदन फिस सनती, ओ जकरिया, कितनी ईदें होती हैं, फेस्टिवल हमारे कितने होते हैं, ये पूछ रहा है। हम्म, एक साल में कितने फेस्टिवल होते हैं, कितनी ईदें होती हैं, कितने खुशी के मौके आते हैं। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, तुम्हारे लिए साल में खुशी के सिर्फ दो ही मौके हैं, ठीक, ईद छोटी और ईद बड़ी। और ईद का मुसन्ना बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, ईदन का मतलब एक ईदा, ईद तनवीन आ रही है, ईदानी जी, बन जाएगा। ईदानी, तो अब फिस दो सनती, ईद, फिस सनती शुरू में ले आए, ठीक है। ठीक, और सना, ईदानी, एक साल जी, में, सनत का मतलब, सना का मतलब है सन, किस सन की पैदाइश है, उर्दू में नहीं बोलते, जी, किस सन की पैदाइश है आप, तो सन क्या होता है, साल।
تو سال میں، فی کا مطلب میں، سال میں 2 عیدیں ہوتی ہیں. 2 عیدیں. ایک عید ہو تو عیدن یا عیدن یا جی عیدن، وہ ضرورت کے مطابق چینج ہوتا رہتا ہے، دن دن دن. اور جی عیدانی کیا ہے؟ ایک ہی ساؤنڈ ہے، عیدانی. دو دو عیدیں. عید سال میں 2 عیدیں ہوتی ہے. زکریا جواب دے رہا ہے. جی سوال ٹیچر کر رہا ہے. یہاں بھی ٹیچر سوال کر رہا ہے. گاڑی میں کتنے، کیونکہ ٹیچر پڑھا رہا ہے مثنیٰ. جی مثنیٰ کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ ڈوئل فارم کہتے ہیں. دو کا معنی. ڈوئل یہ ڈوئل فارم جو ہوتی ہے، یہ نہ انگلش میں ہوتی ہے، نہ اردو میں ہوتی ہے، نہ فارسی میں، کسی میں نہیں ہوتی. یہ صرف عربی میں ہوتی ہے. جی دو کے لیے ایک الگ الگ سے لفظ بولتے ہیں، ورنہ تو واحد جمع سنگولر پلورل آپ نے پڑھا ہی ہوگا، اتنا تو پتہ ہی ہے نا سبھی کو کہ واحد اور جی جمع ہی ہوتے ہیں. لیکن عربی میں یہ آنی ساؤنڈ والا کیا ہوتا ہے؟ یہ ڈوئل فارم ہوتی ہے. زکریا یہ ہو گیا. ہما، اب وہ نام بھی ہم بتا رہا ہے زکریا، آگے ڈیٹیل بھی بتا رہے ہیں. جی وہ ہما دونوں کیا؟ ہاں. عید الفطری ہاں فطری ہے، و عید و عید الاضحیٰ. عربی میں زواد نہیں ہوتا. الاضحیٰ اضحیٰ نہیں، اردو میں ہوتا ہے. عید الاضحیٰ ہم کہتے ہیں نا، پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہتے جی ہیں. ہاں، عربی میں اضحیٰ ہوتا ہے. اضحیٰ ہم تو عید الضحیٰ بھی بولتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا بولتے ہیں. اضحیٰ اضحیٰ. ولد ضالین پڑھتی ہیں، ولد ضالین پڑھتی ہیں. والضالین ضالین پڑھتی ہے نا، تو یہ بھی وہی ہے، دعا دی ہے. اضحیٰ اضحیٰ آسان ہو جائے گا تھوڑا، اور مشکل نہیں ہوگا. اچھا، اس کی جی بات کیا ہے؟ وہ عید الفطر اور عید، یہ دونوں بتا دی اس نے. اب ٹیچر نے ایک جی اور سوال کر لیا. ابراہیم سے کر لیا. یا یا ابراہیم. ابراہیم ابو کا ابو کا. ابو. ابو. ابو نہیں کا کرنا، لمبا نہیں کرنا. ابو کا. ابو کا تے- تاجری تاجرن. تاجرن ہم، کبیرن ہم. تمہارے کم ابو کیا ہیں؟ تاجر بڑے تاجر ہیں. ک- بڑے ایک بھی کبیرن کہہ بڑے سکتے ہیں، تنوین ہے نا، تو تنوین سے ایک بھی کہہ سکتے ہیں. ایک بڑے تاجر ہیں. ایک بڑے تاجر ہیں تاجرن کبیرن. کون سا مرکب بن رہا ہے رخسانہ؟ تاجر کبیر جاری ہے. پہلے تو مجھے بتائیں، ناقص ہے یا تام ہے؟ دو لفظ ملا کے پڑھے ہیں تو مرکب تو بنا ہے. تام تاجر تام بن گیا. تاجرن اور کبیرن دونوں پہ تنوین ہے. ہاں، دونوں پہ تنوین ہے، دونوں بیلنسڈ ہے. تو تام جی کیسے بن گیا؟ تام میں ناقص تو بیلنس نہیں ہوتے. تام میں تو ایک مارفا ہوتا ہے، ایک نکرا ہوتا ہے نا، ایسے ہی ہوتا ہے نا. جی مارفا اور نکرا ہوتے ہیں، بیلنس تو نہیں ہوتے. تو یہ تو تو بیلنسڈ ہے، یہ بھی نکرا ہے، یہ بھی نکرا ہے. توصیفی ہاں، یہ توصیفی بن گئے نا. یہ تام سے نکل کے ناقص میں آ گئے. ٹھیک ہے، اچھا ناقص میں آ کے یہ جاری بھی نہیں ہے، اشاری بھی نہیں ہے، یہ اضافی بھی نہیں ہے، اور یہ مرکب توصیفی ہے. تاجر کسی کا نام ہے اور آگے اس کی صفت آ رہی ہے. ٹھیک ایک نون ہے اور ایک ایڈجیکٹو ہے. جب دونوں ملے جی تو یہ مرکب توصیفی بن گیا. بیلنس بھی ہے اوپر سے. ٹھیک ساری شرائط، ساری کنڈیشن پوری ہو رہی ہیں. جی آپ کھانا بنائیں ہیں اور اس میں نمک ڈالے ہی نہیں، ایک انگریڈینٹس کم کر دیں، جی کھانا بنے گا؟ بریانی کا ستیہ ناش ہو جائے گا. جی کوئی بھی نہیں کھائے گا. کوئی بھی نہیں کھائے گا، آپ خود بھی نہیں کھائیں گے. جی تو سارے انگریڈینٹس بیلنس بھی ہو رہا ہے، سب کچھ چاروں حالتوں میں بیلنس بھی ہو رہا ہے، اور یہ اس جی میں ذات بھی ہے اور یہ اس میں صفت بھی ہے. تب جا کے مرکب ٹھیک توصیفی بنے. ٹھیک ہے. جی اگر یہ یہاں بھی یاد کرنے پڑے گی. ہو جائیں گے ایسے نا. میں کس لیے سر کھپا رہی ہوں، ہو جائیں گے، فکر نہیں کریں. اس کی فکر نہیں کریں، وہ وقت لگتا ہے. چیز سمجھ جی آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ بات جی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ وہ بڑی بات ہے. جی آ رہی ہے دماغ میں کچھ الحمد جا رہا ہے للہ. کہ نہیں جا رہا، کہ اچھا بھائی بیلنسڈ کیا ہوتا ہے، اور تام کیا ہوتا ہے. تام کبھی بیلنسڈ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے
تام جو ہوتا ہے وہ اپوزٹ ہوتا ہے، ایک معرفہ اور ایک ایک نکرہ. نکرہ. اس میں یہ بھی نکرہ ہے، یہ بھی نکرہ ہے، دونوں نکرہ ہیں، تو تام کیسے ہو گیا؟ ادھر بھی نکرہ ادھر بھی نکرہ. کم سیارتن اندہ، کم کتنی سیارت. گاڑیاں ہیں اس کے پاس. تمہارا باپ ایک بڑا تاجر ہے، آپ کے ابو جو ہیں وہ بڑے تاجر ہیں. جی کم سیارتن اندہ ہو. یہ تو ڈائلگ ہو گیا ہے نا پورے ہاں تو یہاں تک تو چھوڑ دینا، وہ ڈائلوگ ہو گیا. باتیں. سوال تو یہاں سے شروع ہو رہا ہے نا. جی. کم سیارتن اندہ ہو، ان کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں. کتنی گاڑیاں. اب آپ کو دو گاڑیاں بتانی ہے کہ ان کے پاس دو گاڑیاں ہیں. تو اندہ سیارتانی، اور پھر آگے صفت بھی لگا دیں تو کبیرتانی، دو بڑی کبھی. گاڑی ہیں. تاجر بڑا ہے تو گاڑی بھی بڑی ہوگی نا، چھوٹی تو نہیں جی ہوگی. تو یہ جواب کیا سارے دے رہے؟ وہ ہیں. ہاں ان اندہ ہاں، اندہ سیارتانی. سیارتون کے سیارتانی. آگے آپ نے الف نون زیر والا لگا دیا، سیارتانی بن گیا. سیارتانی اور کبیرت، کبیرتانی. کبیرن کے آگے آپ نے، کبیرن تھا نا، تو جی یہاں پہ کبیرتانی آیا، کبیرانی نہیں آیا، جی کیونکہ پیچھے سیارتانی مونس ہو گیا نا. تو ٹھیک. اس کی صفت بھی اب یہاں تاجر کی صفت کبیر آ رہی تھی، تاجر مذکر تھا تو صفت بھی مذکر آ رہی تھی. یہاں جی جب گاڑیاں ہو گئی، مونس ہو گئی، سیارتانی ہو گئی، سیارتن، تو صفت بھی سیارت کبیرتانی آ. دو بڑی، سیارت ہاں، بس سیارتانی تانی صغیرتانی، صرف تانی. اور دو چھوٹی گاڑیاں بھی ہیں، لائن لگی جی ہوئی ہے. دو بڑی گاڑیاں ہیں اور دو چھوٹی گاڑیاں. ٹھیک. تو صغیر، صغیر کی جمع صغیرتن کی جمع صغیرتانی، سیارتن کی جی جگہ سیارتن کی جگہ سیارتان. کبیر ان کی جمع کبیرانی بنے گی، کبیرتانی نہیں بنے گی. گول تا لگائیں گے تبھی جا کے کبیرتانی بنے گا. ٹھیک. المدرسو، کم نافذ نافذات فی غرفہ ٹیکا، یا اسماعیل. اسماعیل. کم نف ایک یہ میرے پاس اس وقت جو اسٹوڈنٹ ہیں نا، جو ایڈوانس بڑے بڑے ہو گئے ہیں پڑھ کے ابھی، وہ بھی شروع میں اگر ان کی پہلی ریکارڈنگ نکالا جائے تو ان کی اس سے بھی بری حالت تھی پڑھنے کی. تو ان کو کتنی دیر ہوگی پڑھتے؟ ان کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے انہوں نے خود کو کیسے لیا. بہت نہیں جلدی نہیں میں یہ سیکھا، پوچھ، بہت جلدی ایک سیکھا. سال 2 سال؟ سال تو کم از کم چاہیے آپ کو روانی کے لیے، پڑھنے کے لیے اور مطلب جی جاننے کے لیے. جی کم از کم سال تو آپ کو دینا پڑتا ہے. اچھا انشاءاللہ. اسٹوڈنٹ ہو تو وہ 6 مہینے میں بھی کر لیتا ہے. اگر جی آپ قرآن کا کورس کرنے سے پہلے، تفسیر کا کورس کرنے سے پہلے 6 مہینے لگا لینا عربی کے ساتھ، تو آپ کو قرآن کا خود ہی ترجمہ آ جائے گا. رٹا نہیں انشاءاللہ. لگانا، رٹا لگانا نہیں پڑے. اس میں آپ کا انشاءاللہ. کتنا ایفرٹ ہے وہ آپ نے ڈالنا ہے، اور کتنی سب ایفرٹ سے پہلے آپ کی پوزیٹو سوچ. میں میں وہ. میں آج جب صبح جاگی ہوں نا، میرے میں بالکل ہمت نہیں تھی، میں واش روم میں جی جانے کی ہمت نہیں تھی. سمجھ آئیے؟ جی اچھا. میرے بھی یہی حال ہے. میرے کل مہمان تھے نا، تو میں وہ اوپر نیچے اوپر نیچے، تو میری جی ٹانگوں کی عادت ہو جاتی. جی تو صبح اٹھی تو کریمس واش روم پڑتے تک ہیں. جانے کا، ہاں، لیکن اللہ نے کیا، میں گئی، پھر میں نے وضو وغیرہ کیا کہ نماز پڑھی جی فجر کی، اور اس کے بعد پھر میں نے جا کے چائے پی، تو میں بالکل ٹھیک ہو گئی، جیسے میں کل ان کے آنے سے پہلے تھی ویسی ہو گئی. جی تو اگر میں کہتی الحمدللہ. نہیں، میں ایک دفعہ بالکل آپ کو نوٹ لکھنے والی تھی کہ میں کلاس نہیں لے سکتی، اور وہ بھی میں نے آج 1 گھنٹہ پہلے کلاس بلا لی تھی نا. ویسے 6 بجے جی ہوتی ہے کہ میں نے 5 بجے. لیکن دیکھیں، میں نے اس کو چائے بنا کے پی، چھوٹا سا کوئی ٹکڑا جو کھایا، کروسن کیا، وہ میں نہیں لیا، اور میں اوپر آئی، میں بالکل فریش تھی. جی وضو کیا، سب سے
لیکن اگر میں ادھر ہی بیڈ پہ پڑی رہتی، نہیں مر گئی یہ، میں تو واش روم بھی نہیں جا سکتی، آج تو میری کلاس کینسل، کتنے لوگوں کا کتنا نقصان ہوتا، اور میرا اپنا جی سب سے زیادہ ہوتا. میں اٹھی، نہیں، میں میں نے ہمت چھٹی کی. انشاءاللہ میں چھٹی نہیں کروں گی، انشاءاللہ دیکھنا آپ. ہاں دیکھیں، سوچ کو پازیٹو کریں، نہیں میں کر سکتی ہوں. دن میں 100 بار کہیں آئی کین ڈو اٹ، آئی کین ڈو اٹ، آئی کین ڈو اٹ. سب کر سکتے ہیں، میں کیوں نہیں کر سکتی؟ جی میں کون سے، اللہ نے مجھے صلاحیتیں نہیں دی؟ وہی سب کو دیے جو سب کو دی ہوئی ہیں، مجھے بھی دی ہوئی. جب آپ سوچ لیتے ہیں نا، شیطان آپ پہ حاوی ہو جاتا ہے، وہ کچھ کرنے ہی نہیں دیتا آگے، وہ کہتا ہے بس تو بیٹھ جا جائے، تو کر ہی نہیں جی سکتا. تو میری باتوں پہ عمل کیا کریں، میں اپنی باتیں بیچ میں ریکارڈنگ لمبی کرتی رہتی ہوں، اس لیے کرتی ہوں موٹیویٹ کرنے کے لیے. نہیں نہیں، اچھا، آپ اب فکر یہاں تک ہو گیا. اب کم نافذتن، نافذتن ہوتی ہے کھڑکی، ونڈو. جی اب سوال کرے ٹیچر، کم نافذتن فی غرفتی کا یا اسماعیلو، اسماعیلو، جی تمہارے کمرے اسماعیل، میں کتنی کھڑکیاں ہیں؟ تمہارا کمرہ، جی یا اسماعیلو تمہارے کمرے میں کتنی کھڑکیاں ہیں؟ وہ کہہ جی رہا ہے فی ہا فی نافذتان، نافذ تھانی، اس میں، اس دو میں دو کھڑکیاں. دو ایک دفعہ جی نافذتن کہہ دیا، اس کے بعد ہا ضمیر ادھر بھیج دی، کوئی ضرورت نہیں ہے. جی فی نافذتن، نا، نافذتن نہیں. فی ہا، ہاں کمرے کی طرف جا رہا ہے، یہ جو جا رہی ہے نا ضمیر، یہ جی کمرے کی طرف. جی کمرے کے اس میں، یعنی کمرے میں، میرے کمرے میں دو کھڑکیاں. اچھا اب آپ بس کریں، میں کسی اور کو بلاتی ہوں، آپ تھوڑا سنیں تاکہ سننے کا بھی فائدہ. کومل آپ آئیے. جی میم. ہاں جی ماشاء اللہ. چلیے یہ بھی کل ہی آئی ہیں، آپ کے بعد آئی ہیں یہ. اچھا پڑھیے، نافذتانی تک ہو گیا. اب مدرس نے اگلا سوال کیا کرنا ہے؟ المدرسو، المدرس لمن هذان الدفتران. دفتر ان ہوتی ہے نوٹ بک، ہے نا؟ ہم تو دفتر کہتے ہیں نا آفس کو، ہے نا؟ عربی میں کہتے ہیں دفتر، جی نوٹ بک کو کہتے ہیں نوٹ بک. تو اس کا کیا ہو گیا؟ دفترانی ہو گیا، دو نوٹ بکس. اب ٹیچر پوچھ رہا ہے لیمن ہازانی، ہازا کا مثنیٰ کیا ہو گیا؟ ہازانی. هذان اور دفتر ان کا کیا ہو گیا؟ دفترانی. تو ٹیچر پوچھ رہے ہیں کس کی ہیں؟ دفتران. لی کا مطلب لیے، من کس کے لیے؟ فار ہوم دیز ٹو نوٹ بکس. ہماری اردو میں جب انگلش میں ترجمہ کرتے ہیں تو دو سے ہی جمع شروع ہو جاتی ہے. دیز، دس تو نہیں کہیں گے نا، دس ٹو نوٹ جی بکس نہیں کہیں، دیز ٹو نوٹ بکس. اب علی کیا جواب دے رہے ہیں؟ علی سے سوال ہوا تھا. ہما ہما لی، لی. ہما کیا ہے؟ ہازان دفترانی. اتنا بڑا بولنے کی بجائے ہما بول دیا، ٹھیک ہے؟ ضمیر لے کے آ گیا، اس کو پروناؤن کہتے ہیں. اور ضمیر مبتدا بن سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ ضمائر بھی، جی اشارہ بھی، علم بھی، یہ سب مبتدا بن سکتے ہیں. تو یہ مبتدا ہو گیا اور یہ خبر ہو گئی. تو اس پورے کی جگہ ہم ہما لے آئے اور یہاں لیمن کی بجائے لی کر دیا. وہ دونوں میری ہیں، میری ہیں. جی کتنا چھوٹا سا جملہ ہے، وہ دونوں میری ہیں، میرے لیے ہیں. اردو میں لکھیں تو 10 لفظ بنتے ہیں. اچھا آگے کیا ہے؟ مدرسو، لمن هاتان لمن هاتان المسطرتان. مستراتن کیا ہوتا ہے؟ مستراتن ہوتا ہے رولر. جب بک پیچھے سے ون پڑھ کے لائیں گے نا، پھر آپ کو یہ ساری چیزیں حلوے کی طرح لگیں گی، کیک، پیس آف کیک لگیں گی، کیونکہ آپ آلریڈی یہاں پڑھ چکے ہیں. تو بک ون میں جب پڑھیں گے تو مستراتن کا مطلب ہوتا ہے رولر. تو ٹیچر پوچھ رہا ہے یہ دونوں ہاتانی، ہاتانی کس کی جمع ہے؟ مثنیٰ ہے کس کا؟ حاضی ہی کا. هذه کی. حاضی ہی کا ہاتانی ہوتا ہے، حاضہ کا حاضانی ہوتا ہے. حاضہ مذکر ہے تو هذان. حاضانی، ہے نا؟ جی اور یہ کیا ہے؟ ہاتانی.
تو هذه ہاتانی، کیونکہ هاتان ہاں کیونکہ آگے رولر آ رہا ہے نا، مسترتن آ رہا ہے، مونس آ رہا ہے. تو لمن ہاتان علم، کس کے ہیں دونوں رولر؟ تو وہ کہہ رہا ہے، یونس کہہ رہا ہے ہما لی، وہ دونوں میرے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا اب آگے جی سوال جواب، تو یہ میں خود ہی پڑھ دیتی ہوں، آپ غور سے سنیے گا، اوپر والا مشکل ہے آپ کے لیے. عجیب انل اسئلۃ الآتیتی مستعملا المثنى. یہ پڑھ سکتی ہے نا، اس کو پڑھیں. جی آنسر كم دا، یہ والا پڑھیں، كم آنسر آنسر. column answer the following questions using the dual المثنى. ہاں ڈیول فارم اس کی یوز کرنی ہے، مثنى. تو آپ نے آنسر دا فالوئنگ کوشچنز یوزنگ دا ڈیول فارم، یعنی المثنى. تو کس کا مثنى بنائیں گی؟ کم کا مثنى بنائیں گی، اندہ کا بنائیں گی، یا کلمن کا بنائیں گی؟ قلما کا. کلمن کا بنائیں گی. تو کلمن کا کیا بنے گا مثنى؟ قلمان آنی ساؤنڈ لگائیں، قلمان. کلمانی. ٹھیک ہے، کلمانی بن جائے گا. کم کلمن اندہ کا، تمہارے پاس، آپ سے سوال کر رہے ہیں یا بہت سارے اسٹوڈنٹ سے سوال ہو رہا ہے. کم کلمن ایک ہی بندے سے سوال ہو رہا ہے، تمہارے پاس کتنے قلم ہیں؟ کوئی بھی بندہ ہے، چاہے آپ ہیں، میں ہوں، کوئی بھی ہے. کم قلمن عندہ کا، آپ کے پاس کتنے قلم ہیں؟ فرض کریں میں نے آپ سے سوال کر دیا نا، کم قلمن عندہ کی، پھر کی آئے گا نا، جی کا تو نہیں آئے گا. کا تو مذکر کے لیے ہوتا ہے. جزاک اللہ کہتے ہیں نا، جی کی کہتے ہیں نا، جزاک اللہ. تو عورتوں کے جی لیے کیا ہوتا ہے؟ جب میں آپ سے سوال کروں گی تو میں بولوں گی کم کلمن عندہ کی، تو آپ کیا کہیں گی جواب میں؟ کیا کہیں گی؟ لی. قلمتان. نہیں، کلمتانی کیوں کر رہی ہیں؟ مذکر ہے نا، اس میں کوئی آ رہا ہے؟ جی کلمتن جی تھوڑی ہے جو آپ کلمتانی بنا رہی ہیں. جی کلمتن تو نہیں ہے نا، قلمان. کلمانی. جی پہلے آپ، قلمان. ہاں اب آپ لی نہیں کہیں گی، آپ کیا کہیں گی؟ اگر اندہ کا آ رہا ہے نا تو آپ اندی کہیں گی. ٹھیک ہے. ہندی. میرے اور پاس. اگر لکا آ رہا ہے، ہاں میرے پاس، اگر لکا آ رہا ہے، تمہارے کتنے بھائی ہیں، لکا، تو پھر آپ لی کہیں گی. پھر آپ ہندی نہیں کہیں گے میرے پاس دو بھائی ہیں، ایسے تو نہیں جی کہیں گی نا. آپ کہیں گی جی لی، میرے دو بھائی ہیں. تو یہاں پر اندہ کا ہے تو آپ نے کیا کہنا ہے؟ اندی اور کلمانی. مشکل ہے کوئی بتائے مجھے؟ نہیں. کلمانی. اچھا نمبر 2 کیا ہے؟ کم. کم کتابن عندک. ہم، اس کا تمہارے ہوگا ہندی کتابانی. ہندی کی کر دیں. میں آپ سے سوال کر رہی ہوں کم کتابن عندک کی، تو جواب میں آپ کیا کہیں گی؟ ہندی ہندی کتاب کتابانی. بانی. بانی. اب یا جو ہوتی ہے نا، وہ سب کے لیے یوز ہو رہی ہوتی ہے، مذکر کے لیے بھی اور مونس کے لیے بھی. کا اور کی میں فرق ہوتا ہے بس. یا سب کے لیے ہوتی ہے. جیسے ہم جی آئی سب کے لیے، مرد بھی یوز کرتا ہے، عورت بھی یوز کرتا ہے، آئی ہے نا، سب جی یوز کر رہے ہوتے ہیں. مرد بھی آئی کہتا ہے نا، یا می ہے، جو بھی کہتے ہیں. مرد بھی کہہ رہا ہوتا ہے میرے پاس. اور وی، ہم. دو بندے ہوں تب بھی وی کا لفظ یوز کرتے ہیں، اور دو سے زیادہ ہوں تب بھی وی کا ہی لفظ، مرد ہو یا عورت ہو کوئی فرق نہیں ہوتا. تو اس میں آپ نے آپ نے کیا کہنا ہے؟ اندی کتابانی. اندی، چاہے لڑکی ہے چاہے لڑکا ہے، اندی آئے گا. کم سبورتن فی فصلکم. سبورتن کیا ہوتا ہے؟ کلاس. سبورتن کیا ہوتا ہے؟ بلیک بورڈز. آج کل تو وائٹ بورڈ آ گیا نا، ہر کلاس میں وائٹ بورڈ لگا ہوتا ہے. پہلے زمانے میں جب ہم لوگ پڑھتے تھے تو بلیک بورڈ ہوتے تھے. اب آپ دیکھیں یونیورسٹی میں وائٹ بورڈ آ گئے ہیں، مارکر آ گئے ہیں، ان سے لکھا جاتا ہے نا. جی ہاں. اس جو اپنے اسکول ہوتے ہیں گورنمنٹ کے، ان میں بھی بلیک بورڈ یوز ہوتے ہیں. تو کم سبورتن بلیک بورڈ ہیں تمہاری کلاس میں. فصل ہوتی ہے کلاس. ہم، فصلی جی کم. تو کتنے ہیں؟ ابھی آپ جواب دینا ہے. پہلے کا سے سوال ہو رہا تھا، اب کم سے سوال ہو رہا ہے.
ठीक है ना। तो कुमा आएगा। हाँ, कुमा नहीं आएगा, अभी ना आएगा। हमारी क्लास में कुमा का मतलब तो तुम दो हो जाओगे ना, कम कुम कुमा हो जाएगा ना। जी अब का और कुमा हो जाएगा, वो नहीं। कुम का कुमा नहीं होगा, कुम का हमने लाना है ना। फी फसली ना, हमारी क्लास में फी फसली ना। अब क्या कहना है, सबूरा, दो दो है ना, तानी। तानी। अब ता है ना तो ता, सबूरा अब ता, तानी। अब ता है तो आप लगाएं। यहाँ पे ता नहीं थी तो कलमानी किताबानी आया, यहाँ ता ये तो अभी तानी आ जाएगा। ठीक है। अब जी कुम के लिए आपने ना लगाया, का के लिए या की के लिए आपने या लगाया था जवाब में। इंदी, यहाँ पर कुम है तो यहाँ यहाँ भी जमा है तो यहाँ भी जमा आएगी ना। यहाँ वाहिद था तो यहाँ ये वाहिद या है। अच्छा, कम रियालन इंदा का, तुम्हारे पास कितने रियाल हैं अभी, अभी इस वक्त। या लैला, अल आना का क्या मतलब होता है, नौ। आपको इसका मतलब पहले से पता अभी है, आपने कुरान का तर्जुमा पढ़ा, इसका मतलब पता है पहले से आपको। नहीं, जब नहीं पता। फिरौन डूबने लगा था तो वो ईमान लाया था ना, आमन तु बिरब्बिकुम मूसा, मैं ईमान लाता हूँ मूसा के रब पे। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था, आल आना, क्या अभी, अभी तुम ईमान ला रहे हो जब मरने लगे हो। अल्लाह ताला ने ये लफ्ज यूज किया था आल, आल एक इसके अंदर और हमजा डाला, क्या, आल आना। वहां पे आप देखिएगा, कुरान पढ़े ना तो अभी आप तर्जमे को थोड़ा सा खुद देखा करें कि यहाँ पे ये लफ्ज मैंने पढ़ा हुआ है और इसका आल आना, आल अल आना हो तो उसका मतलब होता है अब, और आल आना हो जाए, आ भी लग जाए, आल आना मद आ जाए इसके ऊपर, तो फिर वो बन जाता है क्या अब। क्या अब। अल्लाह ताला ने, आप अभी कुरान में देखिएगा। इसलिए मैं कहती हूँ तर्जमा रटे हैं नहीं, थोड़ा सा पहले अरबी पढ़ लें, उसके बाद फिर आप कोर्स पढ़ें तफसीर का, आपको मजा भी आएगा। आपको समझ आएगी कि अच्छा ये तर्जमा में लिल्ला ही एक वर्ड नहीं, ये दो वर्ड है, और इसके दो वर्ड में ही मुरक्कब है, ये मुफरद नहीं है। आम बंदा कहेगा ये मुफरद ही है, मुरक्कब कहाँ से है भाई। लेकिन इसमें ली भी है और अल्लाह भी है तो मुरक्कब हो गया ना, दो दो कलमे हो गए ना। जी तो मुफरत प्लस मुफरत अब आप तर्जुमा भी दो में करेंगे, अल्लाह के लिए। सही है ना। तो समझ के करें तर्जुमा, वैसे आपको तर्जुमा जी। रटा हुआ, आपको पता है इसका मतलब अल्लाह के लिए ही होता है ना। अल्लाह लेकिन के आपको लिए। ये नहीं पता कि ये जी इसका तर्जुमा ऐसा क्यों आ रहा है, लिए कहाँ से आ रहा है, और है ना। और ये शुरू में आ जाए तो फिर उसमें जोर पैदा हो जी। जाता है, अल्लाह वली। ही के लिए हैं तमाम तारीफें। शुरू में ले आए लिल्लाहि व लिल्लाहिल हम्द, कितना जोर आ गया ना, आप पे कुरान असर करता है, वलिल्लाहिल हम्द। जब आप तकबीर पढ़ते, किसी को तकबीर आती है, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, क्या पूरी पढ़े जरा जो ईद पे पढ़ी थी अभी, ला ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, लल्लाहु वल्लाह। वल्लाहु अकबर। अभी देखे रिकॉर्डिंग में आ गया आपके लिए, जो जो सुनेगा, जितनी बार वो उतनी बार आपकी आवाज रिपीट होगी, इतनी बार फरिश्ते उसका अजर लिखेंगे। वलिल्लाहिल हम्द, वलिल्लाहिल हम्द। और अल्लाह ही के लिए हैं तमाम तारीफें। तो लफ्ज को आगे पीछे करने से कितना जोर पैदा हो गया। देखें, या का नाबुदू, ये का जो था ना शुरू में, या का कहा जाता है, ये नाबुदू के बाद था। नाबुदू का, हम इबादत करते हैं तेरी, अब इसमें कोई जोर नहीं है। जैसे ही हमने या वो का शुरू में लगाया कि का, या का शुरू में आ गया, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते, और किसी की नहीं करते। ठीक है ना। तो ये फर्क पड़ता है आगे पीछे से करने से। अल्लाहु रब्बुना, इसका तर्जुमा क्या होगा, अल्लाहु रब्बुना। आपने तर्जुमा पढ़ा है, जरा तर्जुमा बताएं मुझे।
اللہ اللہ ربنا رب ہے ہمارا. ہمارا رب ہے. ٹھیک ہے, اللہ ہمارا رب ہے. ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہے, یہ مبتدا ہے, یہ خبر ہے, جملہ بن گیا آپ کا. ٹھیک ہے, اسمیہ بن گیا. کیا اس میں زور ہے اللہ ہمارا رب ہے؟ نہیں. جب آپ کہتے ہیں نا ربنا اللہ, ربنا اللہ, تو ہمارا رب اللہ ہی ہے, ترجمہ ہو جاتا ہے. ربنا کو آپ ادھر لے آئے, اللہ کو آگے کر دیا. ربنا, ربنا اللہ, ہمارا رب اللہ ہی ہے. تو اس طریقے سے فرق پڑتا ہے. اور یہ دونوں طرح سے قرآن میں آتا ہے, اللہ ربنا بھی آتا ہے, ربنا اللہ بھی آتا ہے. پھر آپ ترجمے میں تو وہی لکھ دیتے ہیں, لیکن فرق تو ہے نا, زور تو پیدا ہوا ہے. وہ زور آپ کو گرامر سے ہی سمجھ آئے گا, ویسے نہیں آئے گا. اچھا, یہاں پہ ہم کیا کر رہے تھے, کم صبورتن, تو صبورتانی ہو گیا. کم ریالن اندا کا لانا, تو کیا ہو جائے گا, اندی, اندا کی نہیں بولیں گے. ٹھیک ہے, کیا بولیں گے, اندی اندی ریالانی. ریالان. گڈ, بس دو لفظوں میں جواب دینا ہے, اندی ریالانی. کم اختن لک یا علیو, کیا لکھیں گے, لی لی اختانی. اختانی. لی, اس کو آپ نے یا میں, اختانی. ہاں, لی اختانی, میری دو بہنیں ہیں. کم امن, تمہارے کتنے چچا ہیں. امن ہوتا ہے چچا, انکل, جو آپ کا ابو کا بھائی ہوتا ہے نا, اس کو امن بولتے ہیں. کم امن لکی یا آمنہ تو, لکی کیوں آیا, کیونکہ آگے آمنہ آ رہی ہے. یا لیلا آ رہی تھی تو کی آیا تھا, یا زبر آ رہا تھا کاف پہ. ٹھیک ہے نا, تو فرق پڑتا ہے. جی. اور لڑکی ہو تو زیر لاتے ہیں, جزاک اللہ خیر. اچھا, کم امن لکی یا آمنہ, تو آپ کی کتنی کیا ہیں, چچا ہیں, تو آپ نے کیا بولنا ہے, لی امانی. امانی. ویری گڈ, ماشاء اللہ. امانی, آنی ساؤنڈ لگا ہے. آپ نے چیز کو پکڑ لیا ہے نا, ہے نا, جی. آپ نے اس کو جی. سمجھ لیا ہے. آپ نے ریکارڈنگ بھی سنی ہے, آپ نے ریویو بھی دیا, میں نے دیکھا تھا. اچھا, کم صدیقن لک یا محمد, تو کیا ہوگا, بیٹی. ہاں, اب جواب کیا دیں گی. آپ کے کتنے صدیق ہوتا ہے, لی دوست, صدی. دوست ہوتا ہے, فرینڈ ہوتا اچھا. ہے. محمد, او محمد, تمہارے لی کتنے دوست ہیں, تو کیا ہوگا, لی صدیقانی. ہاں, لی لک, صدیقانی. لکا نہیں بولیں گی, پھر ہو جائے گا تمہارے لیے دو بھائی ہیں. وہ آپ سے پوچھ رہے ہیں, آپ اس کو بول رہی ہیں تمہارے لیے دو, آپ نے بولنا میرے لیے, میرے دو بھائی ہیں, تو لی ہو جائے گا. جب اندا ہوگا تو آپ نے اندی بولنا ہے, جب آپ کا لکا ہوگا تو آپ نے لی بولنا ہے. لی صدیقانی. اب یہاں پہ دیکھیں, کم طالباً جدیدن فی, کتنے نیو اسٹوڈنٹ ہیں, تو اب آپ کیا بولیں گی, فی فصلی کم ہے نا, تو کیا کہیں گی, فی فصلی فصلی, کانی. کانی نہیں ہوگا, کانی. فی نہ, فصلانی. نہ, نہ. جب پیچھے سے پڑھ کے لائیں گے نا بک ون, تو یہ آپ کو خود ہی سمجھ آ رہی چیزیں. فی فصلی کم, فی فصلی نہ ہو جائے گا, کم کا نہ ہوگا. یہاں پہ بھی آیا تھا نا, تو فی فصلی نہ جی. بولا تھا ہم نے, فی فصلی نہ. اب کیا بولیں گی, دو نئے اسٹوڈنٹ ہیں, تو کیا ہو, طالبہ. طالبان. طالبانی. اور یہ جدیدانی. جدیدان ہے. جدیدہ تانی تو نہیں ہوگا نا, نہیں. جدید, گولتا آئے گی تب ہوگا. اچھا, کم جی. مسجدن فی قریتک یا زکریا, کتنی مسجدیں ہیں تمہارے سٹی میں, ٹھیک ہے, تمہارے شہر میں, یا زکریا. اب وہ کیا جواب دے گا, فی قریتی, کریتی. قریتی کر دے گا وہ. جیسے آپ نے لکا کو لی کر دیا تھا نا, اسی طرح قریتی ہو جائے گا, جی. میرے شہر میں. فی قریتی, یہ نہیں بولیں گے فی قریتک کا, یہ نہیں بولیں گے. جواب میں بولنا ہے فی قریتی دو مسجدیں ہیں. مسجدانی. مسجد دانی ہو جائے گا. فی قریہ, یہاں سے شروع کریں گے, میرے شہر میں فی دو قریتی. مسجد, دو فی مسجد. قریتی مسجدانی. گڈ. کم فندقن, کتنے ہوٹل ہیں
فی ہاذہ الشارع، تو آپ کیا بولیں گی جواب میں؟ فی ہاذہ الشارع، کتنے ہوٹل ہیں؟ 2 ہوٹل ہیں، تو کیا بولیں گے؟ فندقان. فند فندقان. نہیں، فندہ نہیں کرنا، اس کو نہیں فندقان. چھیڑنا، اس کو تو آپ نے فندقان. ہاں فندقان، صرف آگے آپ نے کیا کرنا ہے؟ الف نون زیر لگانی، بس. مؤنث ہوگی تب بھی الف نون زیر لگے گی، مذکر ہوگا تب بھی. مؤنث میں تا ہوتی ہے تو تانی بن جاتا ہے، اور اس میں تا نہیں ہوتی تو آنی بن جاتا ہے. کم اخن لکی یا سعادو، تمہارے کتنے بھائی ہیں؟ اب آپ کیا کہیں گی؟ سعاد کیا کہے گی؟ کیا جواب دے گی؟ لی اخانی. ہم، اخانی، اخانی ہوگا یا اخوانی ہوگا؟ یہ جمع میں آ جائے گا. ہاں، لی اخن سے اخوانی بن جائے گا نا. اخوانی، نون پہ زبر نہیں آئے گی، نون کے نیچے زیر آئے گی، آنی لگانی ہے نا. جمع نہیں بنا، مثنی ہی اس بنا میں واو آ گیا. ہے. وہ اس لیے آ گیا ہے کہ وہ اخو ہوتا ہے نا اصل میں. جی. اصل میں تو وہ اخو ہوتا ہے. اخانی لکھیں گی تو اس طرح لکھا جائے گا، یہ غلط ہو جائے گا. دیکھیں ابو جی ہوتا ہے نا، اور بھائی جیسے اخوت اور بھائی چارہ میں اخو ہاں ہوتا ہے وہ والا. ہاں، واو واپس آئے گی نا، اخوانی. جی. اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو نا تو آپ پیچھے جواب بھی بک میں دے سکتے ہیں. آپ بک خرید لیں، آپ تو پاکستان میں رہتی ہیں. ایک جوڑا کم تھوڑا سستا بنا لینا، کچھ نہیں ہوتا. ایک جوتی تھوڑی ہلکی بنا لینا. میں تو کہتی ہوں ایک ہو نیک ہو، ہمیشہ ایک یا 2 پیر رکھیں، ایک گرمیوں والا ایک سردیوں والا، ایک واک پہ جانے کے لیے، ایک زیادہ ٹریول کرنا ہو. الماریاں بھری ہوتی ہیں، سمجھ نہیں آتی کون سا پہنے، ہر سوٹ کے ساتھ الگ کلر. نکالیں اپنے آپ کو ان چیزوں سے. ڈاکٹر فرحت ہاشمی جی. میری استاد ہر جگہ پہ جوگرز پہنتے ہیں، ایک جوڑا لے لیتی ہیں اچھا سا. جو کل من بندہ ہوتا ہے وہ ان چیزوں میں نہیں پڑتا. ایک لیتی ہیں، اچھا لیتی ہیں، کہیں بھی جا رہی ہوں، واک پہ جا رہی ہوں، ٹریول کر رہی ہوں. ایک تو اس میں چلنے میں آسانی، پیر آپ کے وہ ہوتے ہیں. ہم لے لیتے جوتیاں اور ہماری ٹانگیں اور گھٹنے سب چیزیں درد کرنے شروع. نہ ان چیزوں سے نکلیں، اچھے ایک اور نیکوں پہ عمل کریں، زیادہ سے زیادہ 2 ہو. ہاں کپڑوں کے ہونے چاہیے تھوڑے، گھر میں اور باہر اور تو وہ رکھنے پڑتے ہیں، کیونکہ لوگ ہمیں جج کرتے ہیں ہمارے کپڑوں سے. تو لوگوں کی نظر میں اچھا بننا ہے یا اللہ کی نظر میں اچھا بننا ہے؟ اللہ کی نظر میں. اللہ کی رضا میں. جب بھی آئینہ دیکھیں گے اللہ کے لیے میں کیسی لگ رہی ہوں، اللہ اگر مجھے دیکھ رہے ہیں تو میں کیسی لگ رہی ہوں باہر نکلتے ہوئے. صحیح ہے. الاخو جی. مسنہ، الاخو کا دیکھیں اخوانی آیا، اخانی نہیں آیا. صحیح بتایا جی. تھا نا میں نے؟ اخو کا جی. مسنہ ہو، یعنی اس کا مسنہ اخو کا کیا ہے؟ اخوانی ہے. اخوان. اخوانی تو نہیں ہے، اخوانی تو ایسے ہوتا ہے. اخوانی. لمبا بھی نہیں کرنا، اخوانی. نہیں پڑھنا، اخوان. پڑھیں گی تو یہ مد آ جائے گی، مد آ جائے. آم، موسم ہے نا آج کل آم، تو اگر ایک زبر ہو تو پھر ہم تو نہیں کہتے نا، پھر ہم کہتے ہیں اخوانی. خا پہ بھی ایک ہی زبر ہے. جی. ہاں وہ کو 2 حرکت پڑیں گی کیونکہ آگے الف آ رہا ہے نا. با زبر با جی. ہوتا ہے، اور با الف زبر با، با. با ہے نا. اور جی. با کیا ہے؟ بابانی کیا ہے؟ یہ بابانی کا کیا مسنہ. مثنیٰ ہے. بابن کا مثنیٰ ہے، بابن بابانی. کیا مطلب ہوگا بابانی کا؟ دروازے. دو دو در دروازے. 2 دروازے. تو جب بھی آنی ساؤنڈ آئے نا تو وہ 2 کے لیے ہوتی ہے، اونا ساؤنڈ ہو تو 2 سے زیادہ کے لیے ہوتی ہے. 3 دروازے ہوں گے تو
کیا ہو جائے گا؟ وہ جمع بنائیں گے پھر اس کی. ابوابن. بابونا تو نہیں ہوتا نا، بابونا کچھ ہوتا ہے؟ بتائیں مجھے، کبھی سنا نہیں. ہے یہ لفظ؟ ابواب سنا ہے نا، تو جو جی. سنا ہے وہی جمع بنائے. ٹھیک ہے. جی. فقیر کی جمع جی. جمع فقراء ہوتی ہے. ٹھیک ہے. عربی میں ہم اردو میں فقراء بولتے ہیں، علماء بولتے ہیں، ہے نا. تو جی. جو بولتے سنتے ہیں وہی بولا کریں. اخوان. تو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، کلاس کا ٹائم اوور ہے. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی یہ وعلیکم السلام. اگلی وعلیکم السلام. اگلی ایکسرسائز کی پکچر بھیج دو. آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اس کے میننگ بھی کرنے ہیں، کوشش کرنی ہے. کوشش کرنے والے کی اللہ مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم کوشش کرو، میں تمہاری مدد کروں. برے رستے میں کوشش کرو، میں اسی میں مدد کروں گا، رستے کھولتا جاؤں گا، برائی میں آگے بڑھا دوں گا. اچھے رستے میں کوشش کرو گے، اسی میں مدد کروں. تو یہ آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھے رستے میں کوشش کریں گے، اچھے رستے میں اللہ مدد کریں. تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے. یہ 6 جملے ہیں، 7 8 9 10. ان کو آپ نے پڑھنا ہے اور ریڈنگ کرنی ہے، پریکٹس کرنی ہے. وہی لفظ ہیں، وہی سارے آ رہے ہیں، مشکل کوئی بھی نہیں. پھر ہم اس کو کلاس میں جب پڑھیں گے تو آپ کو پڑھنا آتا ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس کو کہیں بھی کسی کوئی بھی ایک دن لے کے بیچ میں، ہفتے کے بیچ میں بھی پڑھا دوں گی. میں آپ کو پہلے بتا دوں گی. صحیح ہے کہ میں بک پہ پڑھا رہی ہوں. تو فی امان اللہ. دعا میں یاد رکھیں، جزاک میں اللہ آپ بھی خیر. میری دعا میں، اور کوشش کرتے رہیں. اگر اس رستے میں کوشش کرتے ہوئے آپ کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے نا، فرض کرو آپ کچھ سیکھ بھی نہیں پاتے، تو آپ کے لیے جنت ہے. یہ اللہ کا وعدہ ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی. ڈیتھ کا مطلب یہ ہے وہ تو آنی ہے. اگر برے رستے میں کوشش کر کے ڈیتھ آئی تو آپ کدھر جائیں گے؟ اسی حالت میں موت بھی آئے گی نا پھر. اور اچھے رستے میں کوشش کر تو اسی حالت میں. ٹھیک ہے. انشاءاللہ. جی. اوکے. فی امان اللہ. یہی تو چاہیے، خاتمہ بالخیر. جس کا خاتمہ بالخیر ہو گیا نا، وہ اس سے اللہ راضی ہو گیا. صحیح ہے. اوکے. فی امان اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ. حسن الخاتمہ. اوکے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ جزاک اللہ اللہ خیر. حافظ. وہی ہے.